أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عاقب مصعب مصعب ماركتنگ پلیٹ فارم سے اسلام آباد کے اندر ایک ایسی سوسائٹی جس کے آج کل سوشل میڈیا پہ بھی آپ جائیں تو ہلچل ہے اگر ڈیولپمنٹ دیکھنے جائیں تو تب بھی ہلچل ہے آفس میں جائیں تب بھی ہلچل ہے کیا وجہ ہے کیا ریزن ہے کیوں اتنی ہلچل ہے تو وہ ہلچل صرف اس لیے ہے کیونکہ سوسائٹی کی جو مینجمنٹ ہے وہ چپکے چپکے سے جو ہے نا وہ اپنے کام کر رہی ہے پتہ تب لگتا ہے جب کہ جی وہ این او سی بھی ہو گیا پتہ چلا پھر پتا چلا جی فلاں بلاک لانچ ہو گیا وہ بھی ہو گیا پھر اس کے بعد پتا چلا جی واپڈا کا جو ہے وہ این او سی بھی ہو گیا پھر اس کے بعد پتا چلا کہ ٹھلنگا انٹرچینج سے جو ہے ان کو ایکسیس بھی ان کی ڈائریکٹ ہے تو یہ ساری باتیں ملا کے اچانک مطلب خبریں سامنے آتی ہیں تو پتا چلتا ہے کہ جی وہ سوسائٹی کہاں پہ پہنچی ہے اس وقت وہ سوسائٹی جو ہے وہ کہاں پہ کھڑی ہے یہ تھوڑا سا آپ کو بتاتے ہیں اس وقت اس کے پاس این او سی ہے بجلی پانی وہاں پہ موجود ہے گورنمنٹ کے اداروں سے منظور شدہ ہر بلاک جو ہے اس کے ڈاکومنٹس مکمل ہیں اور وہ موجود ہے موقع پہ کوئی بندہ وزٹ کرنا چاہتا ہے اس کو دیکھ سکتا ہے اگر آپ ڈیولپر دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے جو رستے ہیں وہ اگر آپ دیکھیں ایئرپورٹ سے آپ کا 5 سے 7 کلومیٹر کی ڈرائیو ہے قائد اعظم ہاسپٹل سے آپ کی 5 سے 7 کلومیٹر کی ڈرائیو ہے اور جو نیا آپ کا روڈ ابھی بن رہے ہیں جو 18 کے ساتھ یا تبلیغی سینٹر کے ساتھ 17, 16 اور 17 ایونیو جو نئے بن رہے ہیں اس پہ اگر آپ جائیں گے تو آپ کو زیادہ سے زیادہ 5 منٹ لگیں گے تو یہ ایک چھپی ہوئی کمال کی سوسائٹی ہے آپ اب سوچ رہے ہوں گے کہ اس کا نام تو پتہ چلنا چاہیے نام میں تھوڑی دیر بعد میں آپ کو بتاتا ہوں پہلے اس کے تھوڑے سے آپ کو میں ریٹس بتا دوں کہ وہاں پہ آپ کو جو ہے پوزیشن والا قبضے والا پلاٹ آل ڈیوز کلیئر اگر آپ آج لے کے کل اس پہ گھر بنانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو 20 سے 22 لاکھ روپے میں مل جائے گا لوکیشن کے حساب سے 20, 22, 23, 24, 25 لاکھ میں آپ کو اچھا پلاٹ مل جاتا ہے باقی اگر آپ کے پاس کیش نہیں ہے تو وہاں پہ بڑی زبردست آفر چل رہی ہے اس وقت وہاں پہ انسٹالمنٹ پہ بھی پلاٹ موجود ہیں انسٹالمنٹ پہ آپ پلاٹ لیں ڈاؤن پیمنٹ دیں ساتھ اپنی انسٹالمنٹ دیں 3 سے 4 سال کی انسٹالمنٹ ہے تو تھوڑی سی انسٹالمنٹ دیں 30,000 روپیہ مہینے کی آپ کی قسط ہے اگر ایک دو قسطیں شارٹ میں ہو جاتی ہیں تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے سوسائٹی بہت کوآپریٹو ہے سوسائٹی کی مینجمنٹ بہت کوآپریٹو ہے آپ کو ہر طرح سے جو ہے وہ فیسلٹیٹ کرے گی اور باقی اگر آپ ملنا چاہیں تو وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آپ کو سامنے نہ آ سکے اگر آپ سوسائٹی کی مینجمنٹ ملنا چاہیں تو آپ کو کوئی سیکورٹی گارڈ سے نہیں پہلے پرمیشن لینی پڑے گی کوئی آپ کو روکنے والا نہیں ہے کوئی آپ کے ساتھ یہ کہنے والا نہیں ہے آپ ادھر بیٹھ جائیں آپ یہ کام نہیں کر سکتے آپ سوسائٹی کے آفس میں نہیں آ سکتے آپ نے انویسٹمنٹ کیا ہے تو آپ کو ایک ٹرسٹ ہونا چاہیے اور ادارے کا بھی یہ حق بنتا ہے کہ وہ اپنے کلائنٹس کو عزت دے رسپیکٹ دے جب آپ چاہیں اگر آپ ڈائریکٹ نہیں جا سکتے تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں ہم ان کے آتھرائز ڈیلر ہیں تو ہم آپ کو لے کے چلیں گے سوسائٹیز کے مالک کے ساتھ بیٹھ کے آپ بات کریں ڈسکشن کریں کہ میں یہاں پہ پلاٹ لے رہا ہوں تو مجھے آپ بتائیں کہ یہاں پہ میں سیف ہوں یا نہیں سیف ہوں تو یہ بڑی کام کی باتیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو سوسائٹی کا آنر سامنے بیٹھ کے آپ کو بتاتا ہے ایک ہوتا ہے کہ ہم بریف کرتے ہیں لیکن انشاءاللہ ہم نے بھی مصعب مارکیٹنگ کی ٹیم نے بھی یہ کوشش کی ہوئی ہے اور یہ تیار کیا ہوا ہے کہ جو بھی یوٹیوب پہ بریف کریں گے انشاءاللہ 100% سچ کے ساتھ بریف کریں گے کبھی غلط جو ہے نا وہ کمٹمنٹ نہیں کریں گے اور نہ بتائیں گے کیونکہ شروع میں جب آئے تھے ہمیں بھی اتنا زیادہ نہیں پتا تھا تو کچھ کمٹمنٹس ہم سے بھی ہوئی ہیں ایسی کہ ہمارے کلائنٹس کام پہ گلے بنے لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ فیوچر میں اب میں آپ کو بتاتا ہوں جو سوسائٹی کا نام ہے سلور سٹی سلور سٹی ایک برانڈ ہے اسلام آباد کے اندر سب سے لو کاسٹ پہلے بھی میں نے اس پہ ویڈیو بنائی آپ کو بتایا تھا کہ سب سے لو کاسٹ سب اداروں سے منظور شدہ اگر کوئی سوسائٹی ہے اسلام آباد کے نزدیک تو صرف اور صرف ایک سلور سٹی ہے سب لوگ نعرہ لگاتے ہیں کہ میری سوسائٹی ٹھلنگا انٹرچینج پہ میری سوسائٹی ٹھلنگا انٹرچینج پہ میری سوسائٹی ٹھلنگا کتنی سوسائٹیز ہیں بھائی ٹھلنگا انٹرچینج پہ کوئی سوسائٹی نہیں ہے ٹھلنگا صرف ایک سلور سٹی ہے ٹھلنگا انٹرچینج پہ وہ بھی اس پہ آپ گرجا روڈ پہ لگ کے جائیں گے تب بھی آپ کو 3 سے 4 منٹ لگیں گے اور جو نئی ایکسیس ابھی آ رہی ہے وہ بھی اوپن نہیں ہوئی جیسے اوپن ہوگی اس کے بعد ہوگی سب کی باتوں پہ نہ جائیں صرف وہ دیکھیں جو جہاں پہ پریکٹیکلی اس وقت موجود ہے اس کے بعد اگر کوئی سوسائٹی آئے گی تو وہ چوری مجید صاحب کی ہے فیصل ٹاؤن فیز 2 وہ دیکھتے ہیں کہ کب تک آتی ہے کب تک اس میں ڈیولپمنٹ سٹارٹ ہوتی ہے یا ان کا انٹرچینج ہوتا ہے نہیں ہوتا لیکن ابھی ٹھلنگا انٹرچینج پہ سب سے قریب ایک ہی سوسائٹی ہے جس کا نام ہے سلور سٹی باقی ساری باتیں باقی کوئی سوسائٹی وہاں پہ نہیں ہے جو وہاں پہ موقع پہ موجود ہو تو مزید اس طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ٹائم پر آپ کے پاس اس طرح کی اچھی ویڈیوز اور سچی خبریں جو ہیں وہ پہنچتی رہے آ کے مصعب مصعب مارکیٹنگ کے پلیٹ فارم سے